تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کی طرف سے آج ہم نے پورے ملک میں مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز کے یوم ولادت کے لحاظ سے تحقیقات اعلی حضرت اور خدمات اعلی حضرت کے تذکرے کی اپیل کر رکھی ہے. 10 شوال المعظم اور 14 جون اتفاق سے دونوں تاریخیں آج پھر اکٹھی ہیں. اس دن امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسا پھول میسر آیا جس کی خوشبوئیں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں, ایک ایسا آفتاب طلوع ہوا کہ جس کی کرنوں نے ہر قسم کے اندھیروں کو دیس نکالا دیا, ایک ایسا شجر علم و حکمت رونما ہوا کہ جس کی چھاؤں میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھ کا سانس لیا اور جس کا پھل آج بھی عرب و عجم میں کھایا جا رہا ہے. اس دن کو کائنات پر وہ ابر کرم برسا کہ جس کی وجہ سے نسل در نسل عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گلشن ہرے بھرے نظر آ رہے ہیں. مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز وہ نابغۂ روزگار شخصیت ہیں کہ رب ذوالجلال نے جن کے عقل کو, خیرت کو, فہم کو, ذہن کو وہ وسعت عطا کی کہ 80 سے زائد علوم کا آشیانہ آپ کے خرد و نظر میں بنا. وہ عظیم امام جنہوں نے اپنے علم اور قلم کے ذریعے قرون اولیٰ کی یادیں تازہ کر دیں, وہ امام جنہوں نے ہر قسم کی بد عقیدگی سے پنجہ آزمائی کی اور ہر قسم کے کفر کا ڈٹ کے مقابلہ کیا, وہ عظیم عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کے انداز کو رب ذوالجلال نے پوری دنیا میں قبولیت عطا کی, ان کی ہدایت بخشش آج بھی دماغوں میں چراغاں کرتی ہے, ان کا ترجمہ کنز الایمان آج بھی فقہا علماء کی رہنمائی کرتا ہے, ان کا فتاوی رضویہ آج بھی مفتیان کرام کے لیے مرشد اور رہنما کی حیثیت رکھتا ہے. وہ ایسی عظیم بصیرت کے مالک تھے کہ بر صغیر پاک و ہند میں سیاسی افق پر جب اندھیرے تھے اور بڑے بڑے اہل علم گاندھی کے چرنوں میں چرنے پر فخر کر رہے تھے, یہ وہ مرد حر ہیں جنہوں نے بر صغیر کے مسلمانوں کو راہ مدینہ پر لگایا اور جداگانہ جد و جہد کی بنیاد رکھ کر
انہیں اس منزل تک پہنچایا جسے پاکستان کہا جاتا ہے۔ جب بر صغیر پاک و ہند میں کئی اصحاب جبہ و دستار مقام الوہیت اور شان رسالت سمجھنے میں ناکام ہو چکے تھے اور طرح طرح کی گستاخیاں اور طرح طرح کی بے ادبیاں ان کا حصہ بن چکی تھیں، تو یہ وہ امام ہیں جنہوں نے اس وقت تقدیس الوہیت اور ناموس رسالت پر پہرا دینے کا حق ادا کر دیا۔ وہ عظیم محدث، وہ عظیم مفسر، وہ عظیم ولی، وہ عظیم مجدد، وہ عظیم نعت گو شاعر، وہ عظیم لیڈر، وہ مصلح کہ جس طرف آ گئے ہیں سکے بٹھا دیے ہیں۔ آج ان کا نام لیتے ہوئے ہمیں یہ سعادت میسر ہے کہ ہم جن کے پیروکار ہیں ان کی کسی ایک دلیل کا بھی آج تک کوئی جواب نہیں دے سکا۔ ہم اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم جنہیں امام احمد رضا بریلوی کہتے ہیں ان کے عربی کلام پر عرب ہمیں سر دھنتے نظر آتے ہیں۔ ہمیں رب ذوالجلال کا کروڑوں بار شکر ادا کرنا ہے کہ جس راستے پر ہمیں ہمارے امام نے لگایا وہ کوئی بند گلی نہیں بلکہ وہ شہر شفاعت نگر مدینہ منورہ کی شاہراہ ہے کہ مسلسل جس پر چلتے ہوئے انسان کو جنت تک پہنچنے کا شرف حاصل ہوتا ہے۔ آج ہم ان کے یوم ولادت پر دعا مانگ رہے ہیں کہ رب ذوالجلال ان کے مرقد پرنور پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہمیں فکر رضا کا سرما ہر آنکھ تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ آپ کی تحقیقات کو سمجھ کر آگے ہمیں ہر طرف پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ عید و رسالت خانہ دنیا میں لگانا۔